اپنی غلطی کا اعتراف کر لینا ایک بہترین خصوصیت ہے، اس سے نفس میں عاجزی پروان چڑھتی ہے اور تکبر کمزور ہوتا ہے۔ ہماری عظمت ہمیشہ گرنے میں نہیں ہے، بلکہ گر گر کر دوبارہ اٹھنے میں ہے۔ بڑی منزلوں کے مسافر چھوٹا دل نہیں رکھتے۔ سب کچھ کھونے کے بعد بھی اگر آپ کے اندر حوصلہ باقی ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ نے کچھ نہیں کھویا۔ جب انسان اپنے اللہ پر توکل رکھتے ہوئے معاملات اس کے سپرد کر دیتا ہے تو وہ بہتر سے نہیں بلکہ بہترین سے نوازتا ہے، اور ایسی جگہ سے راستے بناتا ہے جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے۔ ہم روزانہ اتنا اپنے آپ کو درست کرنے میں نہیں لگاتے جتنا روز دوسروں کو اپنے سے زیادہ غلط ثابت کرنے میں لگا دیتے ہیں۔